बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाई। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। मैंने एक मरतबा फिर अमल शुरू किया। इस मरतबा भी मुझे अमल के शुरू करते ही अजीब अजीब वाक़यात से वास्ता पड़ा। तरह तरह का खौफ हुआ, मगर मैं अमल करता रहा। मैंने किसी तरह 30 दिन मुकम्मल कर लिए। मुझे बहुत करीब नज़र आने लगी थी। इस दिन इत्तेफाक से जुमेरात थी। मैंने जैसे ही अमल शुरू किया, डरावनी और हैबतनाक शक्लें मेरी नज़रों के सामने आने लगीं और खौफनाक आवाज़ों ने मुझे दहला दिया। ये आवाज़ें दम बदम मुझे अपने नज़दीक आती हुई महसूस हो रही थीं, लेकिन इसके बावजूद मैं दिल सख्त किए अमल पढ़ता रहा। अचानक ऐसा महसूस हुआ कि सख्त आंधी और तूफ़ान आने वाला है। मुझे अपना साया भी नज़रों से ओझल होता हुआ महसूस हुआ और ऐसा लगा जैसे मैं इसे तेज़ आंधी में खड़ा न रह सकूंगा और इसके साथ उड़ जाऊंगा। अब मेरी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। मैं घबराकर हवेली के पुख्ता हिस्से की तरफ भागा। अभी मैं हवेली में दाखिल भी न हो पाया था कि मेरे हवास लौट आए। मैंने देखा कि सूरज पहले की तरह पूरी आबोताब से चमक रहा है। न आंधी है, न तूफ़ान और न बारिश के आसार हैं। मैं वहीं सर पकड़ कर बैठ गया। मेरी आंखों में मजबूरी और बेबसी के आंसू तैर रहे थे। पुरइसरार कुव्वत एक बार फिर मुझे शिकस्त देने में कामयाब हो गई। मैं वहां से उठा तो मेरी आंखों के आगे अंधेरा आ गया। मेरे जहन में बार बार ये सवाल गूंज रहा था कि अब क्या होगा। मैं तो अपना सब कुछ छोड़कर इस पुरअसरार कुव्वत को हासिल करने में लग गया था। अब खुराक भी मुश्किल से 9 दिन के लिए रह गई थी। फिर ये कि वो कर्जा कहाँ से अदा करूँगा जो मैंने अपने दोस्त मजीद से लिया था। वो तो यूं भी हरीस आदमी है, बड़ी मुश्किल से तो पैसे देने पर आमादा हुआ था। दूसरे ये कि अगर इसे किसी तरह टाल भी दिया गया तो मजीद पैसे आइंदा अमल शुरू करने के लिए कहाँ से आएंगे। मजीद से और पैसे मिलने तो मुश्किल हैं, फिर ये किसी और दोस्त से पैसे मांग कर किस्मत आजमाई जाए। इस वक्त मेरे काम कौन आ सकता है। मैं बड़ी शिद्दत के साथ इस पर गौर कर रहा था। आखिरकार मैंने फैसला किया कि सुराब खान से मदद ली जाए। मैं इसके घर पहुंचा और जब किसी तरह मैं इसे पैसे देने पर आमादा कर चुका तो इसने कहा, ठीक है पैसे ले जाओ, मगर तुम एक जवान आदमी हो, कोई काम धंधा देखो। तुम्हें इस तरह जिंदगी गुजारते हुए शर्म नहीं आती। मैं इसकी कड़वी सिली बातें सर झुकाए सुनता रहा और अभी ये सोच ही रहा था कि इसे क्या जवाब दूं कि मजीद वहां पहुंच गया। इसने सुराब का फिक्रा शायद सुन लिया था। वो आते ही बोला, यार इसे पैसे वैसे मत देना, इसकी तो आदत ही भीख मांगने की हो गई है। कुछ दिन पहले मुझसे पैसे उधार ले गया था जो अब तक वापस नहीं किए। सुराब ने जब ये बात सुनी तो मेरी तरफ देखा और पूछा, क्यों करामत, क्या मजीद सही कह रहा है। मैं तो क्या जवाब देता। मजीद फिर बोल पड़ा, ये क्या जवाब देगा, इसने तो बेहयाई लाद रखी है। कहता है किताब लिख रहा हूँ, अदीब बनेगा। मुझे जैसे सांप सूंघ गया था। वो कहे जा रहा था, अच्छा खासा बच्चे पढ़ाता था, गुजर बसर हो रही थी, मगर बैठे बिठाए अदीब बनने का शौक फरमाने लगे मौसूफ। फिर जब बगैर मेहनत पैसे मिलें तो मेहनत कौन करे। इस वक्त मेरे दिल में ख्याल आया कि अमल वमल पर लानत भेजकर दोबारा बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दूं, लेकिन फ़ौरन ही ख्याल आया कि इस खबीस के पैसे कहाँ से वापस करूँगा और क्या मैं पूरी ज़िंदगी इन्हीं दुखों में गुजार दूँगा। क्या मेरे नसीब में खुशहाली नहीं। मेरा अमल पूरा हो गया तो फिर सारी ज़िंदगी सुख ही सुख है। मैंने इस वक्त दिल के फ़ैसले पर अकल के फ़ैसले को तरजीह दी कि फ़िलहाल मुझे इन लोगों की ये बातें बर्दाश्त कर लेना चाहिए, मसलहत इसी में है। यही सोचकर मैंने पहली मर्तबा लब कुशाई की। मजीद ने जो कुछ कहा है दुरुस्त है, मेरे ऊपर इसकी रकम वाजिब है, मुझे इससे इनकार नहीं, लेकिन मैं जो किताब लिख रहा हूँ इसमें अभी तकरीबन 40 दिन और लगेंगे। इसके बाद मैं ये किताब फ़रोख्त कर दूंगा और न सिर्फ मजीद के पैसे अदा करूंगा बल्कि तुमसे जो पैसे ले रहा हूं वो भी इसी वक्त अदा कर दूंगा। मेरा वादा है। मैं जानता हूं तुम लोग मेरे सच्चे दोस्त हो, तुम लोगों पर नाज है। इस वक्त अगर तुम लोग मेरी मदद करोगे
تو زندگی بھر تمہارا احسان نہیں بھولوں گا، میرا مستقبل بن جائے گا۔ میں کافی دیر تک منت سماجت کرتا رہا، یہاں تک کہ میں نے انہیں رام کر لیا۔ سراب سے پیسے لے کر سب سے پہلے میں نے کھانے پینے کا سامان خریدا اور پھر اس نئے عزم اور حوصلے کے ساتھ 40 دن تک کے لیے حویلی کا پھاٹک لگا دیا۔ میں نے اپنے دل میں اس مرتبہ مضبوط عہد کیا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں اپنا عمل ترک نہیں کروں گا، چاہے زندگی رہے کہ چلی جائے۔ آخر اس طرح ذلیل و خوار ہونے سے کیا حاصل؟ میں نے دوسرے دن سے عمل شروع کر دیا۔ 10 دن سکون سے گزر گئے۔ 11ویں دن سے مجھے پھر وہی خوفناک صورتیں نظر آنے لگی۔ کبھی کسی شیر کی داڑ سنائی دیتی اور میرے وجود کو دہلا جاتی، تو کبھی ہیبت ناک بلائیں چیختی چنگارتی مجھے اور اپنے اوپر حملہ آور ہوتی محسوس ہوتی، مگر میں ان سب سے بے پرواہ اپنے عمل میں مصروف رہا۔ دن گزرتے رہے۔ اب وہ دھندلا سا حیولہ رفتہ رفتہ واضح ہونے لگا تھا جو مجھے آسمان پر نظر آتا تھا، اور جو دن گزرتے جا رہے تھے ایسا لگتا تھا جیسے وہ آسمان سے اترنے لگا ہو۔ وہ مجھ سے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اب کچھ دن بعد ہی وہ زمین پر اتر آئے گا۔ اب مجھے عمل شروع کیے 33 دن گزر چکے تھے اور عمل پورا ہونے میں صرف 7 دن باقی تھے۔ خدا خدا کر کے یہ کڑوے دن بھی میں نے گزار لیے۔ آخری دن مجھے زمین ہلتی ہوئی محسوس ہوئی، مگر اب یہ سب حربے پرانے ہو چکے تھے اور میں ان سے ڈرنے والا نہیں تھا۔ آخری دن عمل کا وقت پورا ہونے والا تھا۔ میرا دل تیزی سے سینے میں دھڑک رہا تھا۔ آخر وقت پورا ہو گیا اور اسی وقت مجھے ایسا محسوس ہوا کہ کوئی زور زور سے حویلی کا دروازہ پیٹ رہا ہے۔ عمل کا وقت ختم ہو ہی چکا تھا۔ میں تیزی سے حویلی کی پھاٹک کی طرف بڑھا۔ پھاٹک کھولتے ہی مجھے ایک شخص نظر آیا۔ یہ کوئی مسافر معلوم ہوتا تھا۔ اس کے سر پر سامان رکھا تھا اور چہرہ چادر سے کسی قدر چھپا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا بات ہے، کس سے ملنا ہے؟ وہ بولا مجھے اسٹیشن جانا ہے، رستہ بتا دو۔ میں نے اسے ہاتھ کے اشارے سے رستہ بتاتے ہوئے کہا اس سیدھی سڑک پر چلے جاؤ، کچھ دور جا کر دائیں ہاتھ مڑ کر تمہیں اسٹیشن کی عمارت نظر آنے لگے گی۔ یہ کہہ کر میں پھاٹک بند کرنے ہی والا تھا کہ وہ بولا کیا میں چلا جاؤں؟ میں نے کہا ہاں جاؤ۔ وہ پھر بولا کیا میں واقعی چلا جاؤں؟ تم مجھے روکے گے تو نہیں؟ میں نے جھنجھلا کر کہا میں تمہیں کیوں روکتا، بڑی خوشی سے جاؤ۔ اس نے پھر کہا سوچ لو، میں پھر نہیں آؤں گا، پھر مجھے مت بلانا۔ پھر کہتا ہوں تمہیں مجھ سے کوئی کام تو نہیں، کیا میں تمہیں چھوڑ کر چلا جاؤں؟ اب مجھے غصہ آ گیا۔ کہہ دیا مجھے تم سے کوئی کام نہیں، میں تمہیں نہیں روکوں گا، نہ واپس بلاؤں گا۔ اچھا تو پھر چلتا ہوں۔ یہ کہہ کر مسافر نے اپنے چہرے سے چادر ہٹا دی۔ میں اس کی صرف ایک جھلک دیکھ سکا، لیکن اس سے پہلے کہ میں اس سے روکنے کے لیے کہتا، وہ میرے دیکھتے ہی دیکھتے میری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں چیخا حمزاد میرے حمزاد، مگر وہ جا چکا تھا اور اب دور دور تک سناٹا تھا۔ میں نے دیکھا کہ وہ ہو بہو میری شکل کا تھا، ناک نقشہ، چہرہ مورا، سب کچھ وہی جیسے میں خود کو آئینے میں دیکھوں۔ تو میں نے اسے حاصل کر لیا تھا اور آزاد بھی کر دیا۔ میں نے سوچا اور مجھے چکر سا آ گیا۔ وہ مجھے اس بار بھی جل دے گیا۔ وہ خود میری اجازت سے گیا تھا۔ میں نے آخر یہ کیا کیا؟ وہ میری ہدایت کیوں بھول گیا جو قلمی نسخے میں درج تھی کہ حمزاد جسم لطیف قابو میں آنے کے بعد بھی طرح طرح سے کوشش کرتا ہے کہ عمل خود اسے آزاد کرنے پر آمادہ ہو جائے۔ وہ ہر طرح عمل کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہے، مگر اس مرتبہ عمل اسے اپنے قبضے میں کر لیتا ہے اور اس کے ساتھ حمزاد عہد و پیمان کر لیتا ہے۔ شرط طے ہو جاتی ہیں تو حمزاد عمل کا ہر حکم بجا لانے پر مجبور ہوتا ہے۔ مجھے میرے حمزاد جل دینے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس طرح ساری محنت اور ریاضت بیکار ہو گئی۔ آخری وقت میں یہ شکست مجھے بڑی مہنگی پڑی تھی، مگر اب میری زندگی کا مقصد ہی اسے حاصل کرنا تھا۔ کسی بھی قیمت پر میں اسے حاصل کر لوں گا۔ میں نے اپنے دل میں فیصلہ کیا، مگر کس طرح؟ اب کس طرح؟ 40 دن، لیکن ان 40 دنوں میں کھاؤں گا کیا؟ میں پورے دن یہی سوچتا رہا اور آخر کار میرے ذہن میں ایک ترکیب آ گئی۔ میں دوسرے دن صبح ہی ٹھیکیدار عبدالستار خان سے ملا
اور انہیں بڑی مشکل سے اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ حویلی کی شکستہ حصے کا ملبہ اٹھا لیں۔ بہت کم پیسوں پر وہ رضامند ہوئے، لیکن پھر بھی وہ اتنے پیسے برحال تھے کہ میں اپنے دونوں دوستوں کا قرضہ اتار سکوں اور اپنے لیے بھی کم از کم 2 مہینے کے کھانے پینے کا انتظام کر سکوں۔ ویسے بھی مجھے اکیلے کے لیے کسی بہت بڑے خرچے کی ضرورت نہیں تھی، اور آج کل تو میں نے گوشت وغیرہ بھی کھانا ترک کیا ہوا تھا۔ بہت سادہ اور کم خوراک سے میں خود کو کسی طرح زندہ رکھنے کے قابل بنائے ہوئے تھا، ہرچند کہ اس سے میری صحت پر کوئی اچھا اثر نہیں پڑا تھا۔ میرے رخساروں کی ہڈیاں ابھر آئی تھیں اور آنکھیں ہلکے پڑنے کے سبب اندر کو دنسی ہوئی سی محسوس ہوتی تھی۔ میں نے آئینہ دیکھا تو دیکھتا رہ گیا، کیا یہ میں ہوں؟ ایسا تو کبھی نہیں تھا، میں سوچتا، مگر حالات نے مجھے اس حد تک پہنچا دیا تھا۔ کام شروع ہو گیا، ملبہ اٹھایا جانے لگا۔ ظاہر ہے سینکڑوں من ملبہ اٹھانا ایک دن کا تو کام نہیں تھا۔ میرے دوست میرے اس عمل پر طرح طرح کی قیاس آرائیاں کر رہے تھے، مگر میں ان سب سے الگ آج کل کسی ایسے عمل کی تلاش میں تھا جس میں رات کے وقت مکمل کر سکوں۔ میں اس کلمی نسخے کا بڑی توجہ سے مطالعہ کر رہا تھا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ مزدور صبح ہی سے آ کر کام شروع کر دیتے تھے، اور مجھے عمل کرنے کے لیے جس تنہائی کی ضرورت تھی وہ مفقود تھی۔ اس کا سبب یہ تھا کہ مزدور صبح ہی آ کر کام شروع کر دیتے تھے، اور مجھے عمل کرنے کے لیے جس تنہائی کی ضرورت تھی وہ مفقود تھی۔ آخر کار میں نے اس کلمی نسخے میں اپنا مطلوبہ عمل تلاش کر ہی لیا۔ اس عمل کا نام عمل شمع تھا۔ اس کے لیے ہدایت یہ تھی کہ ایک کانسی کا چراغ جلا کر ایک صاف ستھرے کمرے میں رکھا جائے اور چراغ کی طرف پشت کر کے رات 12 بجے سے 2 بجے کے درمیان یہ عمل کیا جائے۔ باقی ہدایت وہی تھی جو اس سے پہلے عمل کے لیے تھی۔ فرق صرف یہ اتنا تھا کہ سورج کی جگہ اب چراغ تھا اور آسمان کی جگہ چھت۔ اب اگر میں اپنے سائے کو دیکھتے دیکھتے تھک جاؤں تو مجھے چھت کی طرف دیکھنا تھا۔ دوسرا بڑا فرق اس عمل میں یہ تھا کہ یہ پہلے عمل سے طویل تھا، یعنی 40 دن کے علاوہ 22 دن مزید بڑھ گئے تھے۔ ان 22 دنوں میں مجھے کیا کرنا تھا اس کے متعلق الگ تفصیل تھی۔ وہ یہ کہ مجھے سب سے پہلے تو اپنے نام کے عدد نکالنے تھے، اور جتنے عدد نکلنے تھے اتنے ہی مرتبہ روز رات کے وقت مجھے وہ عمل ایک شیشے کے سامنے رکھ کر اپنے ہی شکل پر نظر جمائے ہوئے پڑھنا تھا، اور دل میں یہ تصور رکھنا تھا کہ میرا ہمزاد بہت جلد شیشے سے باہر آ کر میری اطاعت کرے گا۔ عمل پڑھتے وقت مجھے ایک روٹی پر ذرا سا گھی اور شکر بھی رکھنا تھا، اور بعد میں عمل اس پر دم کر کے اسے چوراہے پر اس روٹی کو رکھنا تھا جو عام گزرگاہ نہ ہو، جہاں سے بہت کم لوگ گزرتے ہوں یا نہ گزرتے ہوں۔ روٹی کھا کر مجھے لفظ ادا کرنے تھے، ہے حمزاد یہ تم کھا لو۔ اس کے بعد مجھے واپس آ جانا تھا، نہ پیچھے مڑ کر دیکھنا تھا اور نہ رستے میں آتے جاتے کسی سے گفتگو کرنی تھی۔ عمل مجھے روز رات کو ایک مقررہ وقت پر کرنا تھا، اور روٹی صبح ہونے سے پہلے کسی منتخب چوراہے پر رکھ آنی تھی۔ مجھے یہ عمل پورے 22 دن کرنا تھا، اور 33ویں دن روٹی نہیں پہنچانی تھی۔ اور اگر کوئی خواب یا تحریر سے یا زبانی مجھ سے کہے کہ آج روٹی کیوں نہیں بھیجی، تو مجھے سمجھ لینا چاہیے تھا کہ عمل کارآمد ہو گیا۔ 24ویں دن سے پھر روٹی پہنچانا شروع کر دینا چاہیے۔ اگر حمزاد زبانی کہے تو صرف یہ جواب دینا کہ اب روٹی برابر پہنچائی جائے گی۔ اگر خواب یا تحریر سے کہے تو پھر جواب کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد مجھے پس پشت چراغ جلا کر 40 دن یہی عمل کرنا تھا، اور عمل کے دوران اپنے چاروں اطراف حصار کھینچنا تھا۔ میں نے عمل شمع کے بارے میں پوری تفصیلات و جزیات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیا اور اللہ کا نام لے کر عمل شروع کر دیا۔ ابھی مجھے عمل شروع کیے 10 دن ہی گزرے ہوں گے کہ برسات شروع ہو گئی۔ حویلی کے شکستہ ملبے کا اٹھانا کچھ دن کے لیے ٹھیکیدار نے بند کر دیا۔ میں نے شہر سے باہر ایک چوراہے کو اس مقصد کے لیے منتخب کر لیا تھا کہ ہر رات صبح سے پہلے وہاں روٹی رکھ آیا کروں گا۔
मैं पाबंदी से अपने अमल पर कायम था। कई मरतबा रोटी रख कर लौटते हुए मुझे खौफ सा महसूस हुआ। कई बार ऐसा लगा जैसे मुझे कोई पुकार रहा है, मगर मैंने मुड़कर कभी नहीं देखा। एक मरतबा तो मुझे अपने मरहूम नाना की आवाज़ सुनाई दी। वो कह रहे थे, बेटा इधर आओ, तुम क्यों परेशान हो? मैं तुम्हें कामयाबी का रास्ता बताता हूँ, सुनो इधर आओ। अचानक चलते चलते मेरे कदम रुक गए। आवाज़ मेरी पुश्त से आ रही थी। करीब था कि मैं पीछे मुड़कर देख लेता कि मेरे जहन में तेज़ी से ये ख्याल गर्दिश कर गया कि ये नाना की आवाज़ नहीं, ये मेरा फ़रेब समात है। नाना को मरे हुए तो एक तवील अरसा गुजर चुका है। यकीनन ये वही पुरसरार कुव्वत है जो मुझसे अमल तर्क करवा देना चाहती है ताकि मैं इसे अपने काबू में ना कर सकूं। इस ख्याल के साथ ही फिर चल पड़ा। इस मरतबा एक औरत की तवील चीख ने मेरा पीछा किया। अंधेरी रात, दूर दूर तक सन्नाटा। शहर से बाहर दरीना करीब ही एक कब्रिस्तान। मुझे तरह तरह के ख्याल सताने लगे, मगर मैं जी कड़ा करके सब कुछ सुनता और दरगुजर करता हुआ अपनी हवेली की तरफ चला आया। फिर तो हर रात ये मामूल हो गया कि मुझे कोई न कोई हैबतनाक वाक़या पेश आता। मैंने 22 दिन पूरे कर लिए और जैसे ही अपनी हवेली आकर सुबह की नमाज पढ़कर मैं सोया, मैंने एक बहुत ही भयानक ख्वाब देखा। मैंने देखा कि मैं अपने कमरे में एसार खींचे अमल पढ़ने में मसरूफ़ हूँ कि एसार से बाहर मुझे एक शख्स नज़र आया। इस शख्स की पुश्त मेरी तरफ थी। इस शख्स ने हाथ हवा में बुलंद किया और इसके हाथ में कुछ लकड़ियाँ न जाने कहाँ से आ गईं। वो लकड़ियाँ जमा करता रहा और जब खासी जमा हो गईं तो इसने किसी नादीदा शख्स से पुकार कर कहा, ईंटें। और दूसरे ही लम्हे बहुत सी ईंटें इस शख्स के पाँव के पास रखी थी जो इससे पहले वहाँ नहीं थी। इस शख्स ने ज़रा फासले से ईंटें तले ऊपर रख कर चूल्हा सा बना दिया। फिर इसने लकड़ियाँ रखकर, अब तक इसका चेहरा मेरी नज़रों से ओझल था। फिर इसने लकड़ियाँ रख दी। अब तक इसका चेहरा मेरी नज़रों से ओझल था। कड़ा, इस शख्स की आवाज़ फिर सुनाई दी। इस मरतबा मैं कुछ चौंक सा पड़ा, इसलिए कि इसकी आवाज़ बहुत हद तक मेरी आवाज़ से मुशाबा थी। मैंने देखा कि दूसरे ही लम्हे चूल्हे पर एक बड़ा कड़ा रखा हुआ था। फिर वो शख्स ज़ोर से चीखा, इसमें तेल भी डालो। अब जो मैंने देखा तो ऐसा लगा कि टीन के कनस्तर जिनमें सरसों का तेल भरा था खुद ब खुद आकर कड़ाह में अपना तेल उलट रहे हैं, जबकि इन्हें उलटने वाला या उलटने वाले कतई नज़रों से ओझल थे। मैं इसी तरह एसार में बैठा हुआ हैरत से ये सब कुछ देख रहा था। जब तेल इस बड़े कड़ाह में लबालब भर गया तो इस शख्स ने चूल्हे में आग लगा दी। कुछ देर बाद कड़ाह में तेल खौलने लगा। इस शख्स ने फिर किसी नादीदा वजूद को मुखातब करके कहा, शेख करामत को लाओ। और इसके साथ ही मैंने देखा कि मैं इसके पैरों के पास पड़ा हूँ। मेरे हाथ पैर बंधे हुए हैं। मैं हिसार में बैठा हूँ। ये सब कुछ हैरत से देख रहा था और मेरी अकल हैरान थी। मैं जब के हिसार में मौजूद हूँ तो वो कौन है जो इस शख्स के पैरों के पास बंधा पड़ा है?